الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين یوں تو اللہ رب العزت انسان کو ہر وقت نعمت عطا فرماتے رہتے ہیں اور ہر نعمت ایسی کہ انسان کسی بھی نعمت کا شکر ادا نہیں کر سکتا لیکن کچھ خاص نعمتیں ایسی ہیں کہ شریعت نے بتلایا کہ یہ خاص نعمتیں ہیں اور ان نعمتوں کا خاص خیال ان نعمتوں کی خاص عظمت تمہارے ذہن و دماغ کے اندر ہونی چاہیے ان نعمتوں میں ایک بہت بڑی نعمت ہے رمضان المبارک کا مہینہ حدیث پاک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نقل کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو مہینے پہلے اس کے لیے باقاعدہ تیاری کر لیا کرتے تھے اور دو مہینے پہلے اپنی دعاؤں میں رمضان المبارک کو پانے کی دعا کو بھی شامل کر لیا کرتے تھے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں آیا ہے کہ صحابہ کرام رمضان المبارک کے چھ مہینے پہلے رمضان المبارک کے پانے کی دعائیں اور تمنائیں کیا کرتے تھے اور جب رمضان المبارک کا مہینہ گزر جاتا تو باقی چھ مہینے رمضان المبارک میں کی گئی عبادت کی قبولیت کے لیے دعا مانگا کرتے تھے اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے زمانے سے آج تک اللہ کے جو خاص اور مقرب بندے ہوتے ہیں وہ رمضان المبارک کا خاص اہتمام کیا کرتے ہیں پتہ چلتا ہے ان کی زندگی کو دیکھ کر لگتا ہے ان کے پاس وقت گزار کر محسوس ہوتا ہے کہ یہ بندہ ایسا ہے کہ رمضان المبارک اس کے اوپر چھایا ہوا ہے اور رمضان کا اس کے اوپر رنگ چڑھ گیا ہے
اس لیے وہ اس رمضان سے بہت کچھ حاصل کر لیتے ہیں، وہ ایک لمحہ ضائع نہیں کرتے، لغو حرکات میں نہیں گزارتے، دنیاوی کام کاج میں رمضان المبارک کے ان قیمتی اوقات کو ختم نہیں کرتے، بلکہ وہ ایک ایک لمحوں کی قدر کرتے ہیں۔ پہلے زمانے میں کسی کی بزرگی کا معیار ہی یہی ہوتا تھا کہ اگر کسی کو یہ کہنا ہوتا کہ فلاں جگہ بڑے بزرگ رہتے ہیں تو اس کا معیار یہ ہوتا تھا، یہ دیکھتے تھے کہ انہوں نے کتنے رمضان کے مہینے پائے ہیں۔ جو رمضان المبارک کا مہینہ زیادہ پاتے وہ زیادہ بڑے بزرگ ہوتے، اس لیے کہ ان کو اللہ رب العزت نے یہ نعمت عطا فرما دی تھی، ان کا اعزاز و اکرام زیادہ بڑھ جاتا، ان کی قدر لوگوں کے ذہن و دماغ میں زیادہ ہو جاتی کہ وہ بندے تو ایسے ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت نے اتنے اور اتنے رمضان عطا کر دیے ہیں، اس لیے لوگ ان کی قدر کیا کرتے تھے اور ان کو بزرگ سمجھا کرتے تھے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، ہم بھی اس رمضان المبارک کی تیاری پہلے سے کر لیں۔ رمضان کی تیاری کیسے کرنی ہے، یہ پچھلے ہفتے آپ کے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی گئی، اور رمضان المبارک کے متعلق کچھ خاص باتیں، وہ باتیں کہ جو ہم کو نہیں کرنی، پچھلے ہفتے تو آئی تھی کہ جن کاموں کو کرنا ہے تیاری کرنے کے لیے، وہ کون سے کام ہیں کہ جن کو کر کے ہم رمضان المبارک کی نعمتوں کی قدر کر سکتے ہیں، وہ پچھلے ہفتے آ گئی، اور آج انشاءاللہ وہ باتیں کی جائیں گی کہ جن کو رمضان المبارک میں چھوڑنا ہے۔ جب تک ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، ان کو ترک نہیں کریں گے، تو رمضان المبارک کا جو فائدہ ملنے والا تھا وہ نہیں ملے گا۔ اور علماء نے اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے، اور حدیث مبارکہ میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے اوپر روشنی ڈالی ہے، تاکہ انسان ان کاموں سے رک کر، ان کو ترک کر کے رمضان المبارک کا جو فائدہ حاصل ہونے والا تھا وہ ان کو پورے کا پورا حاصل ہو جائے۔ حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ ذرا عقل سے سوچو، دماغ لگاؤ کہ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے اندر ان کاموں کو کہ جو کام حلال تھے ان کو حرام کر دیا۔ اس سے صاف صاف یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو پہلے سے حرام تھے ان کی حرمت اور زیادہ سخت ہو گئی، جو پہلے سے حلال تھے ان کو اللہ رب العزت نے حرام کر دیا۔ کھانا حلال تھا، پانی استعمال کرنا حلال تھا پینے کے لیے، بیوی کے پاس وقت گزارنا حلال تھا، لیکن اللہ رب العزت نے حرام کر دیا۔ تو اس سے آپ یہ سوچیں کہ جو پہلے سے حرام تھے ان کی حرمت کتنی زیادہ سخت ہو گئی ہوگی۔ اور اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے روزے کی علت اور روزے رکھنے کا مقصد یہی بتلایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ تمہارے اوپر روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں کہ تاکہ تم اللہ رب العزت سے ڈر کر زندگی گزارنے والے بن جاؤ۔ اور اللہ رب العزت سے ڈرنے والی زندگی کون سی ہوگی، کہ جن کاموں کو اللہ رب العزت نے حلال کیا ہے ان کو حلال جانے اور ان پر عمل کریں، اور جن کو اللہ رب العزت نے حرام کیا ہے ان سے باز رہیں، اس کو کہتے ہیں تقویٰ۔ تو رمضان المبارک کے روزے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کی زندگی کے اندر تقویٰ آ جائے، اللہ رب العزت کا ڈر، شریعت کے احکام کی عظمت انسان کے دل میں پیدا ہو جائے۔ اب جو انسان رمضان المبارک میں روزے رکھ رہا ہے، تو اگر اس کی زندگی
رمضان المبارک سے پہلے والی زندگی سے مختلف ہو چکی ہے، بدل چکی ہے، اور اس کی زندگی میں چینج آ چکا ہے، چینجنگ آ گئی ہے، بدلاؤ آ گیا ہے، تبدیلی آ گئی ہے، تو اس کا مطلب تو یہ ہوگا کہ ہاں اس کے اوپر روزوں کا رنگ چڑھ رہا ہے۔ لیکن اگر انسان کی رمضان المبارک سے پہلی زندگی بھی ایسی تھی اور رمضان کے مہینے کے اندر بھی زندگی ایسی ہی ہے، رمضان کے بعد کی زندگی بھی ایسی گزر رہی ہے، تب اس سے صاف صاف یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو رمضان المبارک کا حق تھا، رمضان المبارک جس عبادت اور جن گناہوں کے ترک کرنے کا مستحق تھا، وہ اس نے نہیں کیا۔ اسی لیے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ روزوں کی تین قسمیں ہوتی ہے اور روزے داروں کی بھی تین قسمیں ہوتی ہے۔ پہلی قسم روزے کی یہ ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا اور صرف پورے دن کے اندر کھانا پینا اور بیوی سے صحبت کرنا چھوڑ دیا، ایک تو روزے کی یہ قسم ہے اور یہ عام لوگوں کا روزہ ہوتا ہے۔ دوسری قسم روزے کی یہ ہے کہ انسان کھانا پینا بھی چھوڑ دے، ہم بستری بھی چھوڑ دے، اور انسان کے جسم سے جو جو گناہ ہوتے ہیں ان تمام گناہوں کو بھی چھوڑ دیں، اس کو خاص لوگوں کا روزہ کہتے ہیں کہ یہ نیک صالح اور خاص لوگوں کا روزہ ہے۔ اور تیسری قسم روزے کی یہ ہے کہ جو بالکل خاص الخاص لوگوں کا ہوتا ہے، جو اللہ رب العزت کے مقربین بندے ہوتے ہیں، اللہ رب العزت کو پانے کی طلب ان کے دل کے اندر ہوتی ہے، تو ان کا روزہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کھانے کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، پینے کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور ان کے اعضاء و جوارح، انسان کے جسم کے عضو، زبان، آنکھ، کان اور ہاتھ اور پاؤں، یہ تمام کے تمام جوارح اور اعضاء گناہوں سے بچ جاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ان کا خیال، ان کا ذہن، ان کا دماغ، وہ بھی روزے سے ہوتا ہے۔ یعنی جب وہ روزہ رکھتے ہیں تو ان کے دل میں صرف اللہ رب العزت کی یاد اور آخرت کی فکر ہوتی ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ روزہ بالکل خاص الخاص لوگوں کا روزہ ہوتا ہے، اور ایسے لوگوں کا روزہ صرف اس وجہ سے فاسد ہو جاتا ہے کہ وہ دنیا کے خیالات اپنے دل کے اندر لے آتے ہیں۔ یہ اعلیٰ قسم کا روزہ ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ احیاء العلوم کے اندر اس کے بارے میں گفتگو کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ روزہ کسی عام انسان کے، بلکہ خاص انسان کے بس کی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کی محبت کا جس کے اوپر غلبہ ہوتا ہے، وہی اپنے خیالات کو دنیاوی خیالات سے پاکیزہ رکھ سکتے ہیں، ورنہ کسی عام انسان بلکہ خاص انسان کے بس کی یہ بات نہیں ہے کہ وہ اپنے خیالات کا بھی روزہ رکھ سکے۔ لیکن انہوں نے کہا ہے کہ جو خاص عام لوگ ہوتے ہیں، ان کا روزہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کے اندر گناہ بھی کرتے ہیں، آنکھ کا غلط استعمال کرتے ہیں، کانوں کا غلط استعمال کرتے ہیں، اور غیبت کرتے ہیں، تہمت لگاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، اس وجہ سے ان کا یہ بھوکا رہنا ان کو زیادہ فائدہ نہیں دیتا۔ چنانچہ حدیث مبارکہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ بی حاجت فی ان یدع طعامہ وشرابہ، کہ جو بندہ روزہ رکھ کر بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا، اللہ رب العزت کو حاجت نہیں ہے کہ وہ بھوکا رہے، اس کے بھوکا رہنے کا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بہت سے روزے دار ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو سوائے بھوک کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، وہ روزے دار وہ ہوتے ہیں کہ جو روزہ رکھ کر نہ اپنی نظروں کی حفاظت کرتے ہیں، نہ اپنی زبان کی حفاظت کرتے ہیں، نہ اپنے کانوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے
کہ انسان ایسا روزہ کیوں رکھ رہا ہے کہ صبح سے شام تک بھوکا بھی ہے اور اس کو کچھ فائدہ حاصل نہیں ہو رہا. اس لیے تمام انسانوں کو یہ چاہیے کہ وہ روزہ وہ رکھیں کہ جس سے اس کو کچھ فائدہ ہو. یعنی خاص لوگوں کے روزہ رکھنے کی طرح وہ روزہ رکھنے کی کوشش کریں. اب ہم اسی نیت کے ساتھ یہاں پر آ کر بیٹھ گئے ہیں کہ ہم جب روزہ رکھیں گے تو ہمارے روزے سے ہم کو کچھ فائدہ ہو اور جو اثرات روزہ رکھنے پر مرتب ہونے والے ہیں وہ ہم کو مل جائے. تو اگر ہم ایسا روزہ رکھنے کی نیت کر کے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمارا روزہ بالکل ایسا ہو جائے کہ جس روزے کا رنگ ہمارے اوپر نظر آئے اور محسوس ہو کہ اس بندے نے روزہ رکھا ہے اور رمضان المبارک کی قدر کی ہے, تو اس کو چاہیے کہ وہ ان گناہوں کو چھوڑ دے جو علماء نے تفصیل کے ساتھ لکھا ہے. حضرت مولانا حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ احیاء العلوم میں لکھتے ہیں کہ جو انسان روزہ رکھ کر کھانا پینا چھوڑ دے تو یہ تو روزے کا پہلا درجہ ہو گیا, لیکن اگر وہ اپنے روزے سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ چھ کام بھی ضرور کر لیں. پہلا کام یہ الاول غض البصر, کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں. کن چیزوں سے؟ غیر محرم کے دیکھنے سے اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں, اسکرین کے اوپر ڈرامہ فلم اور گانے کے دیکھنے سے اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے. اسی طرح آنکھ کا گناہ یہ ہے کہ کسی انسان کو حقارت کی نظر سے دیکھ رہا ہے تو روزہ رکھ کر کسی بھی انسان کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھے. روزہ رکھ کر اپنی آنکھوں سے کسی کو اس نیت سے نہ دیکھے کہ میں اس کے اندر عیب تلاش کر لوں, اس کے اندر کچھ عیب ہے. اگر روزہ رکھ کر کوئی انسان کسی کے عیب کو تلاش کر رہا ہے اور اپنی آنکھوں سے اس کے عیب کو ٹٹول رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے گناہوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت نہیں کی. تو ٹی وی کے دیکھنے سے, فلم اور گانوں کے دیکھنے سے, کسی کو حقارت کی نظروں کے دیکھنے سے اور کسی کی جاسوسی کرنے سے اپنی آنکھوں کی حفاظت رکھے. اور دوسری چیز وسانی حفظ اللسان عن الحزیان والکذب والغیبت والنمیمہ, اپنی زبان کی حفاظت کرے. زبان کی حفاظت کس چیز سے کریں؟ جھوٹ بولنے سے اپنی زبان کی حفاظت کریں. یاد رکھیں کہ انسان زبان کے ذریعے تقریباً 20 گناہ کر لیتا ہے. حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ بات لکھی ہے کہ انسان زبان کے ذریعے 20 بڑے گناہوں کا مرتکب ہو جاتا ہے. اس لیے روزہ رکھ کر سب سے پہلے اپنی زبان پر کنٹرول کرے, اور زبان کے سب سے بڑے گناہ جو ہے ان میں پہلا نمبر جھوٹ بولنے کا ہے. یعنی روزہ رکھ کر جھوٹ بالکل نہ بولے. بعض آدمی مذاق کے اندر جھوٹ بول دیتے ہیں, تفریح کرنے کے لیے جھوٹ بول دیتے ہیں, یہ بھی جھوٹ کے اندر شامل ہیں. چنانچہ ایک مرتبہ ایک عورت نے ایک بچے کو آواز دی اور اس بچے کو کہا کہ آپ میرے پاس آؤ اور میں تم کو کچھ دے دوں گی. ظاہر سی بات ہے اس نے یہی کہا ہوگا اس زمانے کے اعتبار سے کہ میں تم کو ایک روپا دے دوں گی یا ٹوفی دے دوں گی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے معلوم کیا کہ کیا واقعتاً تو اس بچے کو کچھ دینے کے ارادے سے بلا رہی ہے؟ تو اس عورت نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں اس بچے کو اسی ارادے سے بلا رہی ہوں کہ یہ میرے پاس آئے گا اور میں کھجور کا ایک ٹکڑا اس کو دے دوں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اس بچے کو بہکانے کے لیے بلاتی اور اس کو کھجور کا ٹکڑا یا کچھ اور چیز نہ دیتی تو یہ بھی جھوٹ ہو جاتا. ماں باپ اپنے بچے کو بلاتے ہیں کہ بیٹا آؤ لو موبائل فون لے لو, آؤ میں تم کو اتنے روپے دوں گا, اور پھر اس کو نہیں دیتے تو یہ بھی جھوٹ کے اندر شامل ہیں. تو روزہ رکھ کر اپنی زبان کی جھوٹ سے حفاظت کرنی ہے. اور والغیبتی, کسی کی غیبت نہیں کرنی ہے. والنمیمتی, چغل خوری نہیں کرنی ہے. حدیث مبارکہ کے اندر واقعہ ہے کہ جو انسان غیبت کرتا ہے
اللہ رب العزت اس کے اجر کو ضائع فرما دیتے ہیں۔ اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے اس کے روزہ رکھنے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے روزہ رکھنے کی۔ چنانچہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، الصیام جنۃ، کہ روزہ شیطان کے حملوں سے بچنے کا ایک ڈھال ہے۔ جو انسان روزہ رکھ لیتا ہے وہ گناہوں سے بھی بچ جاتا ہے اور شیطان اور نفس امارہ کے حملوں سے بھی بچ جاتے ہیں۔ پھر آگے فرمایا، مالم یخرق ہے، جب تک اس کو نہ پھاڑیں، اس کے اندر سوراخ نہ کریں، جب تک روزہ اس کے لیے ڈھال بنا رہتا ہے۔ قیلا بما یخرقہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، روزہ کس چیز کے ذریعے پھٹ جاتا ہے، روزے کے اندر کس چیز کے ذریعے سوراخ ہو جاتا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بکذبن او غیبتن، جو انسان جھوٹ بولتا ہے وہ اپنے روزے کو پھاڑ ڈالتا ہے۔ جو انسان روزہ رکھ کر غیبت کر لیتا ہے، وہ انسان اپنے روزے کو پھاڑ ڈالتا ہے، اس کے روزے کا اس کو کچھ فائدہ نہیں ہوتا۔ تو زبان کی جھوٹ بولنے سے حفاظت کریں، غیبت کرنے سے حفاظت کریں، چغل خوری کرنے سے حفاظت کریں، کسی کا مذاق اڑانے سے حفاظت کریں، کسی کو گالی دینے سے حفاظت کریں، اور کسی کے ساتھ تفریح ایسی کہ جس سے اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اس کو تکلیف ہو رہی ہے، ایسے الفاظ کے استعمال کرنے سے حفاظت کرے۔ حتیٰ کہ اگر گھر والی کے اوپر بھی غصہ ہو رہا ہے، ایسے الفاظ استعمال نہ کرے کہ بیوی کا دل دکھ جائے، اس لیے کہ یہ بھی زبان کا گناہ ہے۔ تو آنکھوں کی گناہوں سے حفاظت، اور دوسری چیز زبان کی گناہوں سے حفاظت۔ الثالث کف السمع عن الاصغاء الى كل مکروہ، کہ اپنے کانوں کی تمام ناجائز اور مستبہ باتوں کے سننے سے حفاظت کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جیسے غلط بات اور حرام بات بولنا گناہ ہے، جھوٹ بولنا گناہ ہے، کسی کو بول کر دھوکہ دینا گناہ ہے، اسی طریقے سے جھوٹ بات کا سننا بھی گناہ ہے، اسی طرح غیبت کے سننے کا بھی گناہ ہے، اسی طرح میوزک اور گانوں کے سننے کا بھی گناہ ہے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ٹائم پاس نہیں ہوتا، ٹائم پاس نہیں ہوتا، ہم ٹائم پاس کرنے کے لیے گانا سن لیتے ہیں۔ تو وہ یاد رکھے، اگر وہ روزہ رکھ کر گانا سن رہے ہیں اور اپنے کانوں کی گانا سننے سے حفاظت نہیں کر رہے ہیں، تو ان کے روزے کا ان کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ تو کانوں کے سننے سے، کانوں کے حرام کاموں کے سننے سے حفاظت کریں، یہ تیسری چیز ہے۔ اور چوتھی چیز، الرابع کف بقیت الجوارح عن الآثام من الید والرجل عن المکاری، کہ انسان کے جو باقی اعضاء ہے، جسم کے باقی حصے ہیں، ہاتھ ہے، پاؤں ہیں، پیٹ ہیں، اور دوسرے اعضاء و جوارح ہیں، ان تمام کاموں کی حرام، مکروہ اور ناپسندیدہ کاموں سے حفاظت فرمائے۔ ہاتھوں کا گناہ یہ ہے کہ انسان کسی کے اوپر ظلم کر رہا ہے، پاؤں کا گناہ یہ ہے کہ انسان غلط کاموں کی طرف چل کر جا رہا ہے، اور پیٹ کا گناہ یہ ہے کہ انسان حرام مال استعمال کر رہا ہے، حرام کھانا کھا رہا ہے۔ تو انسان اپنے ایک ایک عضو کی، اپنے ایک ایک حصے کی تمام ناجائز اور مکروہ باتوں سے حفاظت فرمائے۔ پانچویں چیز، الخامس اللہ یستکثر فی التعامل حلال، دیکھو روزہ رکھ کر انسان حلال مال بھی زیادہ استعمال نہ کرے، حلال کھانا بھی زیادہ استعمال نہ کرے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انسان حلال کھانا زیادہ کھاتا ہے، تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جس چستی کے ساتھ اور جس محبت کے ساتھ، جس لگن کے ساتھ وہ عبادت کر سکتا تھا وہ نہیں کرتا۔ اس کے نتیجے میں بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب انسان سحری کے موقع پر بہت زیادہ کھانا کھا لیتا ہے اور بہت زیادہ کھانا استعمال کر لیتا ہے، تو وہیں اس کو سستی آ جاتی ہے، نیند کا غلبہ آ جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے اس کی نماز قضا ہو جاتی ہے۔ بعض دفعہ
زیادہ کھانا کھانے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ مغرب کی نماز پڑھنے کی فرصت نہیں ملتی، وجہ یہ ہوتی ہے کہ ڈکار بہت زیادہ آ رہی ہوتی ہے اور پیٹ پھولا ہوا رہتا ہے، پھٹنے کے قریب رہتا ہے، تو اب نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا۔ تو زیادہ حلال کھانا کھانے کی وجہ سے اس کی فجر کی نماز قضا ہو جاتی ہے، مغرب کی نماز قضا ہو جاتی ہے، اور اگر کچھ زیادہ ہی کھا لیا تو اس کو نیند آ گئی، اب تراویح بھی ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے علماء نے کہا ہے کہ حلال مال بھی زیادہ استعمال نہ کرے، زیادہ نہ کھائیں۔ اس سے صاف صاف یہ نتیجہ نکلا کہ جو انسان سحری اور افطار کے موقع پر حرام مال استعمال کرتے ہیں تو وہ بذات خود ایک گناہ ہے، اور روزے کے اندر سحری اور افطاری کے موقع پر حرام مال کا استعمال کرنا یہ انسان کے گناہ کو اور زیادہ بڑھا دیتا ہے اور اس کے روزے کے فائدے کو بالکل ختم کر دیتا ہے۔ اس لیے جب ہم سحری کے اندر کھانا کھائے تو بالکل حلال کھانا استعمال کرے، افطاری کے اندر کھانا کھائے تو بالکل حلال کھانا استعمال کرے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آج کا زمانہ تو ایسا ہو گیا کہ حلال مال کا بندوبست نہیں ہوتا، وہ جھوٹ بولتے ہیں اور یہ دعویٰ وہ غلط پیش کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ حلال مال کا بھی انتظام اس زمانے میں ہے، حرام مال کا بھی انتظام ہے، لیکن انسان اپنی گندی سوچ کی وجہ سے اپنے کاروبار کو حرام بنا لیتا ہے، اور علماء کرام سے مسئلے مسائل نہ معلوم کرنے کی وجہ سے اپنی روزی کو حرام کر دیتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں وہ خود بھی حرام کھاتا ہے اور اپنے بچوں کو بھی حرام کھلاتا ہے۔ اس لیے اس بات کی بہت زیادہ پابندی کرنی ہے کہ ہمیں رمضان المبارک کے اندر بالکل حرام مال استعمال نہیں کرنا، اپنے آپ کو بچانا ہے۔ اور چھٹا کام یہ کرنا ہے کہ جب اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما دی، افطار بھی کر لیا، تو دل کے اندر تکبر نہ ہو، دل کے اندر بڑائی نہ ہو، بلکہ ندامت ہو، ڈر ہو اس بات سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سارا دن بھوکا رہا اور میری کسی کوتاہی کی وجہ سے، میری کسی غفلت کی وجہ سے، میری سستی کی وجہ سے، میری نافرمانی کی وجہ سے کہیں میرا روزہ میرے اوپر رد نہ کر دیا جائے اور یہ نہ کہہ دیا جائے کہ تم نے فلاں گناہ کیا تھا، جاؤ تمہارا یہ روزہ قبول نہیں ہے۔ تو روزہ رکھنے کے بعد انسان کے دل کے اندر ندامت ہو، افسوس ہو، اور ساتھ ساتھ امید بھی ہو کہ اللہ رب العزت نے مجھ کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما دی، یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے، اللہ رب العزت کا کرم ہے۔ تو کسی قسم کا تکبر نہ ہو، کسی قسم کی بڑائی نہ ہو، اور دل کے اندر حسرت افسوس ہو، اور تمام گناہوں سے بچا کر انسان یہ روزے رکھے۔ جب انسان ان تمام گناہوں سے، ان تمام نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے گا تو اللہ رب العزت اس کو روزے کا اجر و ثواب بھی عطا فرمائیں گے، اور اس کا بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا جو حضرت تھانوی علیہ الرحمہ نے اپنے ایک وعظ کے اندر لکھا ہے کہ اگر انسان یہ چاہتا ہو کہ میں فلاں گناہوں سے بچ جاؤں، مثال کے طور پر بہت سا بندہ بد نظری کے گناہوں میں مرتکب رہتا ہے، بد نظری کا گناہ اس سے نہیں چھوٹتا، بہت سا بندہ حرام کاروبار میں لگا ہوا ہوتا ہے، بہت کوشش کر لی لیکن حرام کام پیچھا نہیں چھوڑتا، اور بہت سے آدمی کی عادت ہوتی ہے کہ غیبت کرتا رہتا ہے، چغل خوری کرتا رہتا ہے، کسی کے بارے میں حسد کرتا رہتا ہے، اور اس کے دل کے اندر تکبر رہتا ہے، خود پسندی رہتی ہے، عجب رہتا ہے۔ تو جب انسان رمضان المبارک کے اس مہینے کے اندر پورا مہینہ اس حالت میں گزارے گا کہ وہ ان گناہوں سے دور رہے گا، علماء نے لکھا ہے کہ اللہ رب العزت 11 مہینے اس کے لیے ان گناہوں سے بچنا آسان فرما دیں گے۔ اور یاد رکھو کہ 11 مہینوں کے اندر گناہوں سے بچنا بہت مشکل ہے، لیکن رمضان المبارک کے اندر گناہوں سے بچنا بہت آسان ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کو 2 چیزیں گناہوں پر ابھارتی ہے، ایک شیطان اور ایک انسان کا نفس امارہ جو انسان کا اندرونی دشمن ہے۔ تو ایک بیرونی دشمن شیطان ہے اور اندرونی دشمن نفس امارہ ہے جو انسان کو گناہوں پر ابھارتا ہے۔ اللہ رب العزت
تمام انسانوں کے اوپر یہ رحم فرماتے ہیں، یہ احسان فرماتے ہیں کہ اس کے بیرونی دشمن شیطان کو جگڑ کر ڈال دیتے ہیں، پھینک دیتے ہیں، اور اس کو انسان کے قریب آنے کی اجازت نہیں ہوتی، اور نفس امارہ جو انسان کا اندرونی دشمن ہے وہ بھوک اور پیاس کے برداشت کرنے کی وجہ سے، پورا دن بھوکا اور پیاسا رہنے کی وجہ سے اس کی طاقت خود بخود کمزور ہو جاتی ہے۔ تو اگر انسان اس مہینے کے اندر اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا چاہتا ہے تو بہت آسان ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں دوستوں، ہم ارادہ کر لیں کہ سارے روزے رکھیں گے، رمضان المبارک کے ایک روزے کی بھی ناغہ نہیں کریں گے، اور ہر عضو کے، ہر جسم کے ایک ایک عضو سے اپنے آپ کو جو جو گناہ ہوتا ہے ہر ایک سے بچائیں گے، انشاءاللہ پھر رمضان المبارک کا رنگ ایسا چڑھے گا کہ پھر اس کا اثر انسان سارے سال محسوس کرے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان المبارک کی عظمت ہمارے دل کے اندر پیدا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ هذا النور شفاء صدور